बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 16 अक्टूबर और दिन है जुमेरात का और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। पाकिस्तान के नेशनल मीडिया पर आपको ये खबर नहीं मिलेगी और खबर क्या है कि पंजाब में मुतादिद मसाजिद को सील कर दिया गया। इल्ज़ाम क्या है कि जनाब यहां से दहशत गर्दी का दर्स दिया जाता है। एक जमात जो अपने आईनी हक के लिए, आईनी हक के तहत सड़कों पर आई, एहतजाज किया, आपने उनके साथ जो भी करना था कर लिया, लेकिन खुदा के लिए ये मसाजिद हैं, ये अल्लाह का घर है जहां पर 5 वक्त की नमाज पढ़ाई जाती है, अल्लाह का नाम लिया जाता है, अल्लाह अकबर की सदाएं गूंजती हैं। अपने इन घनौने कामों से बाज आ जाएं और जो कुछ इस वक्त पंजाब के अंदर हो रहा है, आपको इसकी एक बहुत बड़ी कीमत अदा करनी पड़ेगी। एक तो सर मुल्क के हालात वैसे ही ठीक नहीं है और दूसरी तरफ आपने ये मजहबी जो नफरत है फैलाने का अब ठेका ले लिया। और खबर के मुताबिक पंजाब हुकूमत करने क्या जा रही है जी। पंजाब हुकूमत, एक तो मरियम के ज़ेरे सदारत एक इजलास बुलाया गया और तहरीके लब्बैक पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी लगाने की सिफारिश की जा रही है। ये फैसला सर इनका नहीं है, याद रखिएगा। ये जो छोटे छोटे बच्चों को जब आप गवर्नर्स उनके हवाले करते हैं, अहम फैसले जिसका ताल्लुक सिर्फ एक सूबे तक नहीं होता बल्कि कई नस्लों तक इसके असरात होंगे, तो फिर जिस मर्जी को बिठाकर कुर्सी पर चाबी देकर आप फैसले करवा लें। और अनफॉर्चुनेटली पंजाब के अंदर यही हो रहा है। तहरीके लब्बैक पाकिस्तान के ऊपर जी पाबंदी लगाने की बात की जा रही है और इल्ज़ाम उनके ऊपर यह है कि पंजाब में नफरत अंगेजी, इश्तियाल अंगेजी, कानून शिकनी में मुलविस अफराद को फौरी गिरफ्तार किया जाएगा। पुलिस अफसरान की शहादत और सरकारी इमलाक की तबाही में मुलविस रहनुमाओं और कारकुनान के खिलाफ दहशतगर्दी की अदालतों में मुकदमा चलाएंगे। चलाएं, बिल्कुल ठीक है, इनके ऊपर भी चलने चाहिए, उनके ऊपर भी चलाएं जिन्होंने आम पाकिस्तानियों को मारा, जो राहगीर शहीद हो गए। वो कहते हैं कि जनाब ये भी इन्हीं लोगों ने मारे हैं और उल्टा इनके ऊपर मुकदमा जो है बनाए जा रहे हैं। फिर जमात के पोस्टर्स, बैनर्स, इश्तिहारात पर मुकम्मल पाबंदी होगी और जमात के सोशल मीडिया अकाउंट्स को बंद किया जाएगा और जमात के तमाम बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए जाएंगे। ये कोई नई बात नहीं है। पाकिस्तान में सच बोलने वालों के साथ भी सर यही सलूक किया जा रहा है। एक मजहबी जमात पंजाब में इनके लिए, इनके मद्दे मुकाबले उठ रही थी, एक बड़ी ताकत थी। इन्होंने कहा कि यार सबको खत्म कर दो और जो कुछ आज ये पंजाब हुकूमत कर रही है, सर आपका सियासी करियर अब हमेशा जीएचक्यू से जुड़ा रहेगा। वो कहेंगे हाँ तो आपको कुर्सी मिलेगी, वो कहेंगे ना तो आपका मकाम जो है वो तारीख के कूड़ेदान में होगा। आपने एक बात नोट की होगी, वो जमातें जिन्हें एस्टेब्लिशमेंट ने बनाया ना, जरा हिस्ट्री उठाकर देख लेते हैं। एमक्यूएम कई धड़ों में तकसीम हो गई। उनका लीडर लंदन में बैठा हुआ है, वो पाकिस्तान नहीं जा सकता। इसे बनाने वाले कौन थे और फिर इसको इस्तेमाल करने वाले कौन थे? आमिर आए, बनाया, आमिर गए, बनाकर गए और इसे इस्तेमाल करते रहे। एमक्यूएम की सर एक पूरी हिस्ट्री है, हर हुकूमत में ये लोग इस्तेमाल हुए। इनका जमहूरियत से कोई ताल्लुक नहीं है। मुस्तफा कमाल कभी पाक सर जमीन बनाता है, कभी इस जमात में आकर वजीर बनकर और ड्रामे करता है और फिर इस तरह के कई ड्रामेबाज आपको इस पार्टी के अंदर नजर आएंगे। आगे बढ़ते हैं, फिर आपके पास काफ लीग है। आप देख रहे हैं कि काफ लीग की पब्लिक स्ट्रेंथ किधर है? पूरी खानदान की जमात है, 8-10 लोग हैं और उन्हीं के दरमियान ओहदे जो हैं वो आप उन्हें यूज कर रहे हैं क्योंकि इनके 7, 8, 12 नंबर्स जो हैं वो आपको मरकज में हुकूमत बनाने में आपकी मदद करते हैं। फिर इसी तरह पाकिस्तान के अंदर ये जो सियासी जमातें, ये जो आपको मजहबी जमातें नजर आती हैं, फजल रहमान से लेकर बाकी दीगर जमातें, एक दो को छोड़कर, वो मजहब के नाम पर तो बनाई जाती हैं मगर असल में इनको कोई और इस्तेमाल कर रहा होता है और वो है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट। तो लिहाजा वो जमातें जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में आ जाती हैं, सर फिर उनका यही अंजाम होता है। वो सहाफ़ी जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में आ जाते हैं, उनका भी यही अंजाम होता है क्योंकि वो आपको इस्तेमाल करते हैं, इस्तेमाल करने के बाद आपको फेंक दिया जाता है। तो इस्तेमाल होने से पहले और उनसे डील करने से पहले आपको लाख बार सोचना होगा। अभी आपको ये भी बताएं कि आज सोहेल अफरीदी साहब हिफाजती जमानत लेकर अडयाला के बाहर पहुंच चुके हैं, लेकिन उनकी इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई गई और वजह यह थी कि अगर इमरान खान से मुलाकात हुई तो एक नई पॉलिसी आएगी। सोहेल अफरीदी साहब उस पॉलिसी के ऊपर मिनवन अमल करेंगे। आज उन्होंने 2 बातें बड़ी अहम कही जब वो पेशावर हाई कोर्ट से हिफाजती जमानत लेकर बाहर आ रहे थे। तो उन्होंने क्या कहा ये मैं आपको सुनाता हूँ
اور بہت ساری ایسی باتیں جو ان سے منسوب کی جا رہی تھی، ان تمام باتوں کا بھی انہوں نے اپنے اس سٹیٹمنٹ کے اندر جواب دے دیا۔ سہیل افریدی صاحب سے یہ سوال کیا گیا کہ کابینہ اور پھر دوسری طرف اس کابینہ کو کس طرح سے بنایا جائے گا، اور جو ایک لسٹ اس وقت جاری کی گئی کیا وہ اصلی ہے یا جعلی؟ سہیل افریدی کیا کہہ رہے ہیں یہ ذرا سنیں۔ لیکن اپنے لیڈر اپنے قائد جناب عمران خان صاحب سے بحیثیت وزیر اعلیٰ 4.5-5 کروڑ لوگوں کی میں نمائندگی کر رہا ہوں، تو میرے خیال میں مرکزی حکومت اور ان لوگوں کو جو ملاقات روک رہے ہیں ان کو یہ احساس کرنا چاہیے کہ صبح کا وزیر اعلیٰ آ رہا ہے۔ آخری بار کب ملاقات ہوئی تھی آپ کی عمران خان سے؟ کبھی نہیں سر یہ بتائیں جب سے وہ جیل گئے۔ پہلی بار جو کابینہ کا لسٹ جاری ہوا ہے یہ فیک یا اوریجنل ہے؟ سر عمران خان سے ملاقات کے بعد کابینہ فائنل کی جائے گی کیا؟ اس میں رد و بدل کیا جائے گا؟ ہمارے تحیات چیئرمین صاحب ان کی منظوری کے بغیر کوئی کام بھی نہیں ہوگا۔ دوستو آپ نے یہ پیغام سنا، ایک تو کابینہ کی لسٹیں فیک ہیں اور تاحیات چیئرمین عمران خان۔ جب میں یہ پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں، اب سے کچھ ہی دیر پہلے اڈیالہ کے باہر سہیل افریدی نے میڈیا سے انٹریکشن کیا اور پھر وہی ٹاؤٹ صحافی ان سے سوال کر رہے تھے۔ کیا سوال تھے کہ جناب آپ نے قائد اعظم کی تصویر کو وہاں سے غائب کر دیا، پاکستان کا جھنڈا نہیں تھا۔ یار آپ لوگ کون ہو؟ یعنی ایک وزیر اعلیٰ، ایک صوبے کا الیکٹڈ وزیر اعلیٰ، فارم 47 کا وزیر اعلیٰ نہیں ہے، وہ ابھی کرسی پر بیٹھا بھی نہیں تھا تو اس کے خلاف زہر اگلنا شروع کر دیا گیا۔ لوگ اس کو جانتے بھی نہیں ہوں گے۔ یہ جتنے لوگ جو سوال کر رہے ہیں نا، ان سے اگر پوچھیں گے نا کہ اس کا تعلق کس علاقے سے ہے، یہ کہاں سے الیکشن جیتا اور کتنے اس کو ووٹ ملے، یہ کب سے آئی ایس ایف کے اندر ہے، کسی کو کچھ معلوم نہیں ہوگا۔ سوال کیا تھے کہ آپ نے تصویر کیوں ہٹائی، اور اس کا جواب کیا سہیل افریدی نے دیا۔ سہیل افریدی صاحب یہ کہتے ہیں کہ ان کو صرف قائد اعظم کی جو تصویر ہے وہ انہیں صرف نوٹوں میں نظر آتی ہے، انہیں کہیں کسی دفتر میں تصویر نظر نہیں آتی، اور ایک اینگلنگ کی گئی ایک بیانیہ بنا کر، اور جن لوگوں نے یہ کام کیا ایک تو جو انہیں معافی مانگنی چاہیے۔ ایک کمرے میں آپ کھڑے ہیں، ایک دیوار پہ عمران خان کی تصویر ہے، آپ اتار کر اس طرح کا اینگل بنائیں اور کہیں کہ دیکھو ان لوگوں نے تصویریں کون سی شیئر کی، اور دوسری طرف قائد اعظم کی تصویر جس دیوار پہ لگی تھی وہ آپ بنانا جان بوجھ کر بھول جائیں اور اس کے اوپر تنقید شروع کر دیں۔ تو یہ اس وقت کے سب سے بڑے مسائل ہیں اس حکومت اور اس حکومت کو بنانے، بچانے اور بیانیہ اڑانے والے صحافیوں کا۔ آج سہیل افریدی صاحب نے ان تمام سوالوں کا جواب دیا کہ ریاست عمران خان، یہ بھی ان سے پوچھا گیا، اور ایک ایڈوائزری کونسل کا ذکر کیا گیا کہ آپ کے اوپر ایک ایڈوائزری کونسل لگا دی گئی ہے، تو اس پہ انہوں نے کہا کہ ایڈوائزری کونسل تو میں ہوں، میں بنانے والا ہوں، اور یہ انفارمیشن آپ کے پاس کہاں سے آئی؟ تو سہیل افریدی کو گھیرنے کی بہت سارے ٹاؤٹ صحافیوں نے آج کوشش کی، لیکن وہ اس کے اندر کامیاب نہیں ہو سکے۔ اب آج کی ہائی لائٹ، ایک تو عوام کی ایک بہت بڑی تعداد اڈیالہ کے جی باہر پہنچی ہے، جنہیں آگے جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ پولیس کی بھاری نفری کو راستے روک کر کھڑا کیا گیا کہ کسی طرح بھی سہیل افریدی صاحب جو ہیں وہ آگے نہ بڑھ سکے۔ اب ان کی ملاقات ہوتی یا نہیں ہوتی، جب ہم یہ پروگرام ریکارڈ کر رہے ہیں ان کی ملاقات نہیں کروائی گئی، جو ان کا حق تھا۔ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ آیا، یہ اب صرف ایک ورکر نہیں بلکہ صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے، ہیڈ آف دی گورنمنٹ آف کے پی کے، جسے آپ ملنے کی اجازت نہیں دیتے۔ آج وہ پولیس والے بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ یار اس کے ہم نے بال کھینچے تھے، دیکھو آج عمران خان نے اس ورکر کو صوبے کا وزیر اعلیٰ بنا کر جو ہے وہ یہاں پر بھیج دیا۔ تو یہ فرق ہے عمران خان کی سیاست میں اور ان لوگوں کی مروسی جو سیاست ہے، آپ کو ایک واضح فرق نظر آئے گا۔ آج جو ہائی لائٹ تھی، یہ ویڈیو سر دیکھیں، جس میں وہ عوام کے درمیان بیٹھا ہوا ہے۔ اسے کوئی مسئلہ نہیں تھا کہ وہ زمین پہ بیٹھے گا، کرسی پر بیٹھے گا، اور کوئی پروٹوکول نہیں، کوئی کچھ نہیں ہے۔ عوام کے درمیان گیا سہیل افریدی، یہ نوجوان، اور لوگوں نے اس کے ساتھ سیلفیاں بنوائی، اور لوگوں سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، وہ ان کا موبائل پکڑتا ہے اور سب کو اس موبائل کے اندر جتنے بھی دوست ان کے موجود تھے ایک تصویر کی شکل میں اکٹھا کر کے ان تمام مروسی کرداروں کو پیغام دے رہا ہے کہ جناب یہ ہوتی ہے عوام اور یہ ہوتے ہیں عوامی لیڈر۔ کیا مریم ایسا کام کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی۔ مریم کو سر ایک کنوپی چاہیے، اس کنوپی کے اندر لوگ بیٹھے ہوں، اسکول کے بچے ہوں، سرکاری ملازمین ہوں، کروڑوں روپے کا بجٹ ہو، اور اس کے بعد مریم ایسی تصویر جو ہے وہ ضرور اتار سکتی ہیں۔ اور آپ دیکھیے گا کہ یہ جو وزیر اعلیٰ صاحب سہیل افریدی صاحب نے اب یہ ٹرینڈ شروع کر دیا فون کے ساتھ سیلفیاں بنانے کا، وہ خود فون پکڑتے ہیں اور سیلفی بناتے ہیں، یہ شاید مریم بھی اب کریں کہ کوئی جا کر ان کو کان میں بتائے گا کہ میڈم اس وقت یہ ٹرینڈ بڑا اس وقت ان ہے، لہٰذا آپ کو بھی یہ کام کرنا چاہیے۔ اور دوستو وہاں پر جتنے بھی لوگ موجود تھے، ہر شخص کا ایک ہی سوال تھا کہ افریدی بھائی آپ آ گئے، عمران خان کا آپ انتخاب ہیں، آپ عمران خان کی رہائی کے لیے کیا کریں گے؟ پھر اس کا انہوں نے جواب دیا، اور جو صحافی جب پوچھ رہے تھے
तो उसका भी उन्होंने भरपूर तरीके से मुकाबला किया, क्योंकि इन सहाफ़ियों को एजेंडे के तहत भेजा जाता है। मैं आपको व्यूअर्स ये भी खबर दूं कि जब ये सारा मंजर एक तरफ पाकिस्तान की आवाम और पुलिस वाले देख रहे थे कि उनकी आंखों के सामने एक वर्कर आया और छा गया और एक सूबे का वज़ीर बनकर आया, साथ ही अलीमा खान जो थी वो गाड़ी में बैठी हुई थी, तो किसी ने उन्हें जाकर बताया, उन्हें कहा कि आपा सुहेल अफरीदी आया है। तो उसके ऊपर उनके जो तासुरात थे वो आप वीडियो देखें, इस वक्त साथ विंडो में चल भी रही है, वो खुशी से निहाल थी। उनके चेहरे पर आपको एक इत्मीनान नज़र आया, आप उनके चेहरे पर आपको एक खुशी नज़र आई। और अगर ये कोई मरूसी किरदार होता ना, या ये मरूसी सियासत हो रही होती, तो यहाँ पर अलीमा खान को पार्टी की क़यादत दे दी जाती, ऐसे ही होना था ना। लेकिन ऐसा नहीं, एक वर्कर को इमरान खान ने जो है वो हीरो बनाकर पाकिस्तान की आवाम के हवाले कर दिया, क्योंकि वो आवाम में से ही आया था, वो आवाम के दरमियान से ही इमरान खान का इंतखाब था। और अगर कोई इनका एजेंडा होता ना, तो अलीमा खान ना सिर्फ कुर्सी पर बैठी होती और आज बल्कि उनके प्रोटोकॉल के लिए अलहदा से कोई इंतजामात किए जाते, सुहेल अफरीदी और इनको इकट्ठे बैठाया जाता। तो ये सब कुछ हमने पाकिस्तान में इस जमात में नहीं देखा। अगर आपने जमहूरियत देखनी है तो आप केपी चले जाएं, आप इमरान खान की जमात को देख लें, आपको ये जमहूरियत इस जमात के अंदर नजर आएगी। व्यूअर्स, आज ये सवाल ख्वाजा आसिफ साहब ने फ्लोर पर किया और उन्होंने कहा कि देखें, इस मुल्क के अंदर आपकी पूरी सियासत जो है वो एक शख्स के इर्द गिर्द घूम रही है। नून लीग की सियासत, जिस जमात का नाम ही अपने कायद के नाम के साथ हो, नवाज शरीफ, तो सर आप उनके बारे में क्या कहेंगे? आप इस ख़ानदान को उठाकर देखें, मरियम मिलेंगी आपको, और उससे पहले चचा, फिर नवाज शरीफ, फिर अब पता ये चल रहा है कि किसी और को भी तैयार कर रही हैं जुनैद सफदर की शक्ल में। इस नस्ल को जो सियासत की वरासत है आगे चलाया जाएगा, तकसीम किया जाएगा। पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर असद कैसर साहब ने इस हवाले से क्या कहा, ये जरा सुने। ख्वाजा साहब कहते हैं कि तुम जो है एक शख्स के इर्द गिर्द जो है ना आगे पीछे हो रहे हो। ख्वाजा साहब, आपने तो एक पूरा नस्ल तैयार किया हुआ है। अभी मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ, मियाँ हमजा शरीफ और मैडम मरियम नवाज, और इसके बाद उसकी जुनैद, मेरे ख्याल में कोई जुनैद सफदर है कि क्या है, वो भी तैयार हो रहा है। माशाल्लाह, एक नस्ल तैयार हो रहा है। आप में से कोई लीडर नहीं बनेगा, आप फिक्र ना करें, आप सिर्फ डेस्क बजाने वाले होंगे। तहरीक इंसाफ में बैरिस्टर गौर चेयरमैन बन जाता है। तहरीक इंसाफ में उमर अयूब अपोजिशन लीडर बन जाता है। तुम्हारी किस्मत में ये नहीं है, तुमने सिर्फ तालियां बजानी है और डेस्क बजाने हैं। अच्छा, ये सिर्फ डेस्क बजाने की बात नहीं है। पार्टी के अंदर नून लीग में बहुत सारे लोगों ने सर बगावत भी की। ख्वाजा साद रफीक हैं, वो खामोश हो गए। बाकी लोग जिन्होंने मरियम के पीछे हाथ बांध कर खड़ा होना जो है पसंद नहीं किया, वो अलग हो गए। तो ये जमात जिसका अवाम की सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, वहाँ पर फिर फैसले मस्जिद को सील करने वाले ही आपको मिलेंगे, क्योंकि ये फैसले इनके नहीं है, ये फैसले कहीं और से हो रहे हैं। व्यूअर्स, पंजाब में मरियम नवाज़ अगर ये समझती हैं कि उनकी सियासत हमेशा जिंदा रहेगी, सब सियासत GHU के साथ तो मिलकर कर सकती हैं, और जब भी अब ये इक़्तिदार में आएंगे इन्हें भीख में सीटें दी जाएंगी, और आवाम के रास्ते से ये कभी इक़्तिदार में नहीं आ सकते। मैं व्यूअर्स आपको ये भी खबर दे दूं कि आज अदालत में क्या हुआ, और खान साहब के केसेस के हवाले से अलीमा बीबी और फिर अलकादिर ट्रस्ट केस के अंदर जो डेवलपमेंट्स हुई हैं। तफसीलात के मुताबिक एक तो सलमान कमराया साहब अलकादिर ट्रस्ट केस के हवाले से उनकी स्टेटमेंट, सलमान कमराया साहब ये कहते हैं कि एक तवील जदोजहद और गुस्से के इजहार के बाद हमें अलकादिर केस में तारीख मिली थी, लेकिन आज जब समाअत थी तो हमें बताया गया कि जज किसी जोराने में शिरकत के लिए गए हैं और आज ये समाअत नहीं होगी। हम भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं, इंसाफ ज़रूरी है या जोराना। बरतानिया के अंदर किसी अदालत में कभी आपने ये सुना कि जज साहब जी किसी पार्टी में चले गए और वो आज समाअत नहीं करेंगे? सर, वो उसी लम्हे उसके ऊपर फ़र्ज़ हो जाता है कि वो इस्तीफ़ा देगा, वो घर जाएगा। अगर यहाँ पर यहाँ की अदालतों में से हमें कोई इस किस्म की नज़ीर मिले, कोई ऐसा प्रेसिडेंट नज़र आए, उसे फ़ौरी तौर पर घर भेज दिया जाएगा, क्योंकि अदालतें लोगों को इंसाफ देने के लिए बनी हैं। और वो ऐसा नहीं होता कि जनाब जोराना है तो चलें इंसाफ हम लोगों को कल दे देंगे। तो पाकिस्तान में ये कैंगरू कोर्ट से भी कोई कैंगरू कोर्ट प्लस जो हैं ये बन चुकी हैं। फिर इंसाफ देना जजेस का आइनी और दीनी फरीज़ा है
کوئی زورانہ اس کی راہ میں نہیں آ سکتا. ہم اب اسے معاملے کو مزید التوا کا شکار نہیں ہونے دیں گے. اب بہت ہو گیا. ایک زورانے کی وجہ سے ججز نے سماعت ملتوی کر دی اور زورانے کی وجہ سے عمران خان اور بشرا بیوی جیل میں رہیں گے. علیمہ خان نے اس موقع پر کہا کہ پاکستانی ججز اگر کسی اور ملک میں ہوتے تو یہ جیل میں ہوتے اور ان پر آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی ہو رہی ہوتی. جج شاہ رخ ارجمند کے منہ پر لکھا ہے کہ کیس سننے نہیں سزا دینے کے لیے بیٹھا ہے. اگر کیس سننے بیٹھا ہوتا تو 1.5 ماہ پہلے ہی کیس ختم کر دیتا جب گواہ ایکسپوز ہو گئے. یہ لوگ آئین اور قانون کو نہیں مانتے. دیکھیں عدالت کو میں نے ایکسٹینسیولی کور کیا اوور دا ایئرس. بہت اہم کیسز کی سماعت کا حال احوال جو ہے وہ میڈیا پہ رپورٹ کیا. جب کوئی سماعت ہوتی ہے نا تو آپ کو ججز کے ریمارکس اس کے کوشچن سے پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ کس طرف فیصلہ جا رہا ہے. احسن بھون صاحب کی عدالت میں بھی رپورٹنگ میں کرتا رہا. جسٹس عمر عطا بندیال ہوں، شیخ احمد سعید مرحوم، ان کی عدالت میں، پھر اعجاز چودھری صاحب جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ تھے، پھر ایلیویٹ ہو کے اوپر چلے گئے. منظور ملک صاحب تھے، جسٹس اعجاز الاحسن ہیں، آصف سعید کھوسا ہیں، بہت سارے نام ہیں جن کی عدالتوں کو ہم نے کور کیا. جسٹس خلیل الرحمان رمدے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کے اندر ان کی بہت ساری ہیئرنگز میں نے اٹینڈ کی. تو ان کے گفتگو سے پتہ لگ جاتا تھا کہ یہ فیصلہ کیا دینے جا رہے ہیں. تو ارجمن صاحب بیٹھے ہوں گے نا کرسی پر تو وہ سوال نہیں کر رہے ہوں گے. جب خان صاحب کی باری آتی ہوگی تو اس میں یقیناً وہ رکاوٹیں ڈالتے ہوں گے، اور دوسری طرف سے جو ان کے وکیل ہیں یا پروسیکیوشن ہے یا پھر جو گواہ پیش کیے جا رہے ہیں ان کو پورا فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہوگا. تو جج کا کنڈکٹ بتا دیتا ہے کہ فیصلہ کس طرف جا رہا ہے. تو سر وہ ایکسپوز ہو گئے اور یہی علیمہ بی بی جو ہے وہ بات کر رہی ہیں. عمران خان سے کل بات ہو گئی. اب انہوں نے کرنا کیا جی؟ پاکستان تحریک انصاف خان صاحب کی ہدایت کے مطابق اب یہ روزانہ ایک درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ لے کر جائیں گے، ایک سپریم کورٹ لے کر جائیں گے، تاکہ ان ججز کو جو ہے وہ جھنجھوڑا جائے، ان کی ضمیر کو جھنجھوڑا جائے. پاکستان میں سر عمران خان نظام سے لڑ کیسے رہے ہیں؟ کوئی بندوق نہیں اٹھائی، کوئی ایجیٹیشن کی سیاست نہیں ہے. وہ اس نظام میں رہ کر ان کے بنائے گئے رولز کے مطابق جو ہے وہ کھیل رہے ہیں. اور اگر عمران خان نے جس دن اعلان کر دیا نا کہ ہم اس حکومت کو گھر بھیج کر سانس لیں گے اور لوگوں کو کہیں کہ نکلیں، تو پھر آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوگا بچنے کا. لیکن عمران خان نظام کے اندر رہ کر انہی ججز سے، انہی عدالتوں سے انصاف کے لیے جو ہے وہ اپنی کوشش کر رہے ہیں. سلمان صفدر صاحب نے یہ کہا کہ اڈالہ کے تالے کھولنا آسان ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے تالے مضبوطی کے ساتھ بند ہیں. ان کو کھولنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہوتا ہے. دیکھیں اس میں بیرسٹر سیف کی طرف انہوں نے ایک اشارہ کیا. آئی ڈونٹ نو کہ ان کی نیت کیا تھی، لیکن بیرسٹر سیف کے لیے دروازے کھلتے ہیں نا، 3 گھنٹے 2 گھنٹے ان کی ملاقاتیں، علی امین گنڈا پور کی ملاقاتیں. لیکن سلمان صفدر جو بات کر رہے ہیں وہ اڈالہ کے دروازے کھولا، یعنی عمران خان سے کوئی بات منوانی ہو وہ آسان ہوگا، لیکن ججز کو ہمیشہ کے لیے تالے لگا کر، ان کے ضمیروں پر تالے لگا کر ان کو بند کر دیا گیا. عمران خان صاحب کے 3-4 کیسز ہیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کو سننے چاہیے لیکن نہیں سنے جا رہے. ججز کی بھی کوئی کمی نہیں. توشہ خانہ 2 کو آج سے 10 ماہ پہلے جج منہاس کے پاس چیلنج کیا. نہ جج منہاس خود سن رہا ہے اور نہ ہی آگے کسی جج کو بھیج رہا ہے. جب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز کی تعداد کا جو معاملہ آیا تو انہوں نے کہا جی کہ کیسز بہت سارے ہیں، پینڈنسی ہے، ہمیں نئے ججز کو لے کر آنا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان میں پینڈنسی ہے، لوگوں کو 4 سال 5 سال انتظار کرنا پڑتا ہے. اور پھر ان لوگوں نے پتہ کیا کیا، انہوں نے نا پرانے کیسز نکال کر لا کر صحافیوں کے حوالے کیے اور کہا کہ اس کے اوپر آپ ذرا بیانیہ بنائیں کہ اگر ہم ججز کی تعداد کو بڑھا رہے ہیں عدالتوں کے اندر تو مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو، عوام کو انصاف ملے. سر عوام کو انصاف مل رہا ہے یا نہیں مل رہا، خیر ان کا تو کیس رپورٹ بھی نہیں ہوتا پاکستان کے میڈیا کے اوپر. یہاں پر ججز کو لانے کا مقصد صرف عمران خان تھا، نیا آئینی بینچ بنانے کا مقصد صرف عمران خان تھا، 26ویں ترمیم کرنے کا مقصد صرف عمران خان تھا. اور جس طرح سے ہر عدالت میں مرضی کا جج لا کر آپ نے بٹھایا، صرف مقصد عمران خان تھا. ایک ایسا لیڈر جس کا طرز سیاست، جس کا پاکستان کی عوام کے ساتھ جڑنا اور عوام کا اس کے ساتھ مسلسل چلنا اس نظام کو مجبور کرتا ہے کہ وہ آئین کے اندر ترمیم کرے. یہی سر تکلیف ہے جو آج پاکستان میں یہ ہمیں سب خبریں ہم رپورٹ کر رہے ہیں. پھر علیمہ خان، سلمان صفدر اور سلمان اکرم راجہ صاحب جی اڈالہ کے باہر پہنچ گئے ہیں اور پھر ان کو اجازت دی گئی، لیکن سلمان صفدر صاحب کو اڈالہ جیل جانے کی اجازت نہیں دی گئی اور سلمان راجہ کو بھی روک لیا گیا. عمران خان نے جج کو کہا کہ جب تک سلمان راجہ کو جیل میں نہیں آنے دیا جائے گا
اور کیس کی سماعت نہیں ہوگی. پھر سلمان اکرم راجہ کو بھی جیل کے اندر جانے دیا گیا. یہاں پر آپ سلمان راجہ کو روک لیتے ہیں اور صفدر صاحب کو جانے کی اجازت مل جاتی ہے. اور سلمان اکرم راجہ جو قانونی محاذ ہے وہاں پہ لیڈ کر رہے ہیں, لیکن جو ہمارا پہلا تجزیہ ہے ان کے بارے میں کہ یہ احتجاج میٹیریل نہیں ہے, ان کے اپنے الفاظ ہیں, وہ بالکل ٹھیک ہے, لیکن عدالتی محاذ پر یہ عمران خان کے ایک بہترین کھلاڑی کے طور پر آپ کو نظر آئیں گے. اور اس نظام سے انہوں نے ٹکر لی. سہیل افریدی کا جو کیس تھا عدالتوں میں, اور پھر جس طرح سے ان کو اس کرسی پر تمام جو قانونی رکاوٹیں تھیں ان کو عبور کر کے بٹھایا, یقیناً ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے. اب کے پی کے اندر ایک بڑا زبردست قسم کا ایک اتحاد, تحریک انصاف کے لوگ ایک طرف ہیں اور دوسری طرف آپ کو پنجاب میں عالیہ حمزہ. تو دیکھنا ہی ہوگا کہ آنے والے دنوں کے اندر خان صاحب یہ جتنے بھی اپنے کھلاڑی اکٹھے کر رہے ہیں جو سنسیئر ہیں کاز کے ساتھ, یہ عمران خان کی کال کے اوپر کس طرح سے حکومت اور حکومت کو لانے والوں کو جھکانے اور پیچھے دھکیلنے پر مجبور کرتے ہیں. اور اس میں آپ کو یہ خبر یہ بھی دے دوں, پچھلے کچھ دن سے مالک صاحب بار بار اس کے اوپر بات کر رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو جج صاحبان ہیں ان کی مرضی کے بغیر انہیں کسی بھی پاکستان کی عدالت میں ٹرانسفر کر دیا جائے گا. یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ میں سارے ان کی مرضی کے ججز ہوں گے, اور یہ تمام وہ پوائنٹس ہیں جس کے اوپر اب سپریم کورٹ بار کا الیکشن بھی ہو رہا ہے, جس میں اس چیز کو بھی دیکھا جائے گا. لیکن یہ خبر کیا ہے؟ خبر کے مطابق آئین کے آرٹیکل 200 میں ترمیم ہونے جا رہی ہے, جس کے بعد صدر ججز کے تبادلے ان کی مرضی کے بغیر کہیں بھی کر سکیں گے. پہلے جج کی رضامندی لازمی تھی. اس ترمیم کے بعد ججز کے پاس 2 ہی آپشن بچیں گے, یا نوکری کریں یا چھوڑ دیں. اس کا سب سے پہلا ممکنہ اثر اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز پر ہوگا. تو یہ آئین کے آرٹیکل 200 میں ترمیم کی بات جو ہے وہ کر رہے ہیں, اور یہ بات بھی بالکل ٹھیک ہے, جس میں یقیناً اس سے یہ مقصد جو ہے وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں. دوستو, جمہوریت اور ڈکٹیٹرشپ میں فرق کیا ہے؟ میں بنیادی سا فرق ہے آپ کو بتا دیتا ہوں. ڈکٹیٹرشپ میں جو چیز آپ کو پسند نہیں آتی نا, آپ اسے ہٹا دیتے ہیں, بند کرو اسے, پیچھے ہو جاؤ, صاحب آ رہے ہیں. جمہوریت کے اندر جب کوئی چیز پسند نہیں آتی نا تو یہ معنی نہیں رکھتی. فرد واحد کو, پارٹی لیڈر کو, وہ دیکھتا ہے کہ عوام کو کیا چیز پسند آ رہی ہے. علی بن گنڈاپور کو جوتے دکھائے گئے تو خان صاحب نے کہا کہ یار یہ تو غلط ہے, عوام کی مرضی کے مطابق جو ہے وہ لیڈر رکھو. بتاؤ اس نظام کو کہ انہی میں سے, عوام میں سے ایک بندہ آ رہا ہے جو آئندہ سے لیڈ کرے گا. یہ فرق ہوتا ہے. خان صاحب نے جہاں صحافیوں کی بات آتی ہے نا, تو یہی رویے آپ کو ان سیاسی جماعتوں میں ملیں گے. مرضی کا سوال, کان میں سوال جو ہے وہ ڈالا جاتا ہے, پھر پوچھنا, لوگوں کو بٹھا کر ٹاؤٹ صحافیوں کو بھیجنا, اور پھر آپ اپنے مقاصد حاصل کرتے ہیں. جس طرح باؤ جی کے ہاتھ میں پرچی ہوتی تھی اور وہی سوال, اور اس کے علاوہ کسی کو اجازت نہیں ہوتی سوال کرنے کی, کیونکہ انہوں نے ہمیشہ فکس میچ کر کے کھیلے. ایک ویڈیو شاہ زیب کی جی اس وقت سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ کر رہی ہے, اور انہوں نے عمران خان کی کن الفاظ میں تعریف کی. شاہ زیب صاحب کہتے ہیں جی کہ عمران خان ہر بڑے جلسے سے پہلے مجھے انٹرویو دیتے. میرے عمران خان صاحب سے سافٹ نہیں سخت انٹرویو ہوتے. اس وقت جہانگیر ترین نے میرے سامنے عمران خان کو کہا کہ یہ آپ سے بہت سخت سوالات کرتا ہے, آپ اسے خام خواہ انٹرویو دیتے ہیں. لیکن خان صاحب سخت سوالات کی قدر کرتے تھے. تو عمران خان نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں اس کے ساتھ کھیلوں گا, اس کے ساتھ نہیں کھیلوں گا, یہ بہت ہی مشکل بالر ہے. آپ دیکھیں ٹریک ریکارڈ ہے, انسان کی عادات ہے نا, وہ پھر آپ کے ساتھ ساری زندگی کنٹینیو کرتی ہیں. خان صاحب بہت سارے ایسے میچز تھے جس میں وہ خود 1 ڈاؤن گئے, کیونکہ مشکل بالرز ہیں اور ینگسٹر جو ہیں اس کو اگر فیس نہیں کر سکتے, تو عمران خان نے کہا کہ یار یہ ذمہ داری میں لیتا ہوں جا کر, اور وہ پچ پر کھڑے رہے, روکتے رہے پاکستان کے لیے میچ جس طرح سے انہوں نے جتوائے. تو یہ ان کا ایک انداز تھا, ہمیشہ سے ان کی ٹریننگ بہت پہلے سے ہو رہی تھی. تو یہ نہیں ہے کہ شاہ زیب سوال کرے گا تو میں ڈر کے بھاگ جاؤں, کوئی اور سوال کرے گا تو میں نے اس کا جواب نہیں دینا. اگر بھارت کی طرف سے سوال ہوگا تو ہم خاموش ہو جائیں اور لوگوں کو کہیں گے یار روکو, ان کو سوال کا جواب ہم نے نہیں دینا. عمران خان نے کہا کہ یار آؤ, جس نے سوال کرنا ہے کرو, اور میں ہر سوال کا جو ہے وہ جواب دوں گا. لیکن ان کمپیریزن آپ باقی لوگوں کو اٹھا کر دیکھیں, آپ کو وہاں یہ روایات نہیں ملیں گے. دیکھیں یہ جمہوریت کے لیے ضروری ہے. آج پاکستان کے اندر کوئی بھی محکمہ, کوئی بھی ادارہ کام کیوں نہیں کر رہا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگوں سے ان کے حقوق بھی چھین لیتے ہیں اور ان سے ان کا بولنا بھی چھین لیتے ہیں, مارا بھی اور رونے بھی نہیں دیتے. یہ پاکستان کے اندر ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے. آج سہیل افریدی صاحب کی جی ملاقات نہیں ہونے دی جائے گی, یہ طے ہے. اگر ہو گئی تو یہ کوئی معجزہ ہی ہوگا, کیونکہ
मुलाकात के बाद काबीना बननी है, काबीना बनने के बाद और मामलात जो हैं वो इमरान खान उन्हें हैंडल करेंगे और फिर एक अंदर नया लायामल। लेकिन एक बात याद रखिएगा, अलीमा खान अंदर हैं, वो यकीनन सोहेल अफरीदी के लिए कोई ना कोई पैगाम जो है वो ज़रूर लेकर आएंगी। और काबीना के हवाले से भी आने वाले दिनों के अंदर अगर मुलाकात नहीं होती तो यकीनन पैगाम के ज़रिए जो काबीना का मामला है इसे तय कर लिया जाएगा। मैं भी आपको ये भी खबर दे दूँ कि फोर्सेस का मुख्तलिफ इलाकों में जो ऑपरेशन है, और अब से कुछ ही देर पहले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब और उनकी काबीना का एक लाइव सेशन टीवी पर दिखाया गया जी, जहां पर फील्ड मार्शल साहब के हवाले से कुछ बातें हुई। पाकिस्तान ने जिस तरह से अफगानिस्तान को जवाब दिया वो हमें बताया गया। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने 13-15 अक्टूबर खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ की, जिस दौरान मुख्तलिफ झड़पों में 34 दहशतगर्द हलाक हुए और इन कार्रवाइयों में भारतीय सरपरस्ती में काम करने वाले फितनउल ख्वारिज के दहशतगर्द जो है वो मारे गए। इन्होंने किया ये था कि इधर से सीज़ फायर हुआ और दूसरी तरफ इन्होंने काम ये किया कि उसकी आड़ में इन्होंने अपने लोगों को निकालने की कोशिश की। और फिर पता ही चला जी कि इस तनाजुर में, यानी इस पूरी एपिसोड के अंदर जो 45 से 50 ख्वारिज जो हैं उनके मारने की इतलात आ रही हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक मोहब्बत में पाक फौज ने कामयाब कार्रवाई करते हुए 45 से 50 ख्वारिज जो हैं उनको हलाक किया। और इस ऑपरेशन के दौरान फायरिंग का तबादला कई घंटों से जारी है। इससे पहले खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में 34 दहशतगर्द जो हैं वो हलाक हुए। तो सर, इन इलाकों में एक तरफ ऑपरेशन भी हो रहा है और दूसरी तरफ जो अफगानिस्तान है वो मुसलसल सियासत कर रहा है। मैं आपको ना जो पंजाब के हालात हैं, सिंध हुकूमत एक दूसरे पर तनकीद कर रही है, इसके ऊपर हम अलग से बात करेंगे। अब तक के लिए इतना ही। अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।